extraordinary artist. Nusrat Fateh Ali Khan, a Asian West Asian singer, but can appeal to the Western ear as well. I understand he was actually touched from God, from Allah. Khan sahab ek aise artist thi jide ke ek community thi nahi sariyan communityan ला के बच्चे तो ला के बुढ़े तक बुजुर्गों तक उन्होंने सारे पसंद करते हैं। उन्होंने अपने आवाज के जरिए अपना नाम पैदा किया। खान साहब अगर तो किसी ने ना गाना ना कोई आया ना कोई आएगा। मैंने वजन का जो मतलब सीखा है ना सिर्फ खान साहब के पास बैठने से सीखा। You feel the emotion and you know his praise singing more in the traditional stuff. We can always refer to him कि भी साड़ी कोल भी है कोई। लायलपुर शहर जो अब फैसलाबाद के नाम से जाना जाता है, इस शहर से ताल्लुक रखने वाले मुल्क के नामवर कव्वाल उस्ताद फतेह अली खान के घर 13 अक्टूबर 1948 को मोहल्ला लसूली शाह में उस्ताद नुसरत फतेह अली खान ने जन्म लिया। ये 6 बहन भाई थे। उस्ताद नुसरत फतेह अली खान हम चारों बहनों से छोटे थे और वो जब पैदा हुए इस तरह था कि जैसे हमारे खानदान पे अल्लाह ताला ने बड़ी रहमत बरकत अता की थी। मौसीकी के लिहाज से उसमें बीट का बहुत दखल था, लय की बहुत पोतगी थी, हत्ता के वो 6 माह का बच्चा या 7-8 माह का बच्चा क्या होता है वो अंगूठे पकड़ के फूफी अम्मा के तो एक रिदम में बोलते यानी मोहम्मद से लफ्ज, लेकिन लय की पुख्तगी होती थी, एक सर्कल बनाते और बनाते चले जाते। हैरत होती थी कितना छोटा बच्चा ये खेल क्या खेलता है। उस्ताद नुसरत फतेह अली खान ने अपने फनी सफर का आगाज दूर दराज के देहाती इलाकों में बुजुर्गों के मजारों पर कव्वाली से किया। इसके अलावा छोटी छोटी महफिलों में शिरकत के लिए उन्हें टांगों और बैलगाड़ियों पर भी सफर करना पड़ा। जून जुलाई की गर्मी और मुल्तान के देहात, तपती दोपहरों को दरख्तों के नीचे महफिलों में शिरकत की। उनके सेक्रेटरी हाजी इकबाल बताते हैं कि इस तरह के मुश्किल सफर पर जहां सहरा भी थे खान साहब कई बार तंग आकर रो पड़े। ऐसे मौकों पर पार्टी के बुजुर्गों ने समझाते कि नाम पैदा करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ती है। मैं अपने वालिद साहब के इंतकाल के बाद ये सोच रहा था कि मैं क्या करूं। उस वक्त बड़ा अजीब दौर से गुजर रहा था मैं, तो उनके इंतकाल के 5 या 10 दिन के अंदर अंदर मुझे एक ख्वाब आई कि मैं एक ऐसी जगह पे मुझे वालिद साहब ले गए हैं, मुझे कह रहे हैं कि आप कहाँ हैं। मैंने कहा जी मुझे तो गाना नहीं आता। उन्होंने कहा मैं आपके साथ गाता हूँ, आप गाएं, तुम गाओ, मैं तुम्हें गाता हूँ, तुम गाओ। तो मैंने गाना शुरू कर दिया उनके साथ, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता वो वहीं मेरी आंख खुल गई। तो मुझे जब मैंने होश में आया तो मैं गा रहा था। मैंने वही ख्वाब अपने ताया मरहूम उस्ताद मुबारक अली खान या सलामत अली खान से बयान किया। मैंने कहा कि वो क्या नक्शा क्या था। जब मैंने उसको नक्शा उनको बताया कि इस किस्म का माहौल था, तो ये कहा कि ये अजमेर शरीफ का नक्शा है क्योंकि आपके वालिद ने वहाँ बहुत ज़्यादा गाए हैं, बहुत ज़्यादा हाजिरी दी है। उस्ताद फतेह अली खान मुबारक अली खान साहब जो मेरे दादा थे उनकी बरसी खान साहब ने 25 साल मनाई। उनको खराज तहसीन इस तरह से खान साहब ने पेश किया कि हर बरसी पर खान साहब ने एक नया राग मुतारफ करवाया और नया राग में उन्होंने क्लासिकल परफॉर्मेंस की। वो सिर्फ एक कव्वाल ही नहीं थे, बहुत बड़े क्लासिकल सिंगर भी थे। Gabadi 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 g
نصرت فتح علی خان صاحب نے اپنے والد کے انتقال کے بعد چھوٹی عمر میں ہی گھر کی ساری ذمہ داریاں سنبھال لی. شروع میں تو انہوں نے قوالی کو محنت مزدوری اور ذریعہ روزگار کے طور پر اپنایا اور اپنے بہن بھائیوں کو باپ بن کر پالا, ان سے بے حد پیار کیا. ہمارا ایک پروگرام تھا جس میں پاکستان کے بہت بڑے آرٹسٹ آئے تھے, شریک ہوئے تھے, اس میں شرکت کی اور میری زندگی کی پہلی اوپن پرفارمنس تھی جس میں میں نے لوگوں کے سامنے حصہ لیا. اور وہ مجھے غزل بھی یاد ہے, وہ امیر خسرو کی غزل تھی, من بندہ یا روئے کے دیدن نہ گزار. خان صاحب کو جب چھوٹی چھوٹی سرکاری تقریبات میں بلایا جانے لگا تو ان کے شہر فیصل آباد کے لوگوں کی توجہ بھی ان کی طرف ہو گئی. اس طرح ایک مقامی ریکارڈنگ کمپنی نے خان صاحب کی چند قوالیاں ریکارڈ کر کے ایک فٹ والا ریکارڈ تیار کرنے کا فیصلہ کیا. اس کمپنی کے مالک رحمت علی نے اپنا اسٹوڈیو نہ ہونے کی وجہ سے ایک مقامی فیکٹری کے ہال کو اسٹوڈیو بنا لیا. 1973 سے ریکارڈنگ کی تھی جی, اپنے اسٹوڈیو بعد ساری ٹین فیکٹری سی, ایک ٹین فیکٹری چ بھی کی جی اِسی علی مولا انہوں نے اِسی جڑی کی سی نا جی, وہ ہوں تک بھی بکتی, ادو بھی بکتی سی جی. بھارت کے نامور اداکار راج کپور, خان صاحب کے والد استاد فتح علی خان اور تایا استاد مبارک علی خان کے بہت بڑے فین تھے. انہوں نے جب برمنگھم میں محمد ایوب سے نصرت فتح علی خان صاحب کی ریکارڈنگ سنی تو انہیں اپنے بیٹے رشی کپور کی شادی پر بلانے کا فیصلہ کیا. خان صاحب کو اس دعوت نامے کا پیغام پاکستان کے نامور اداکار محمد علی نے دیا. خان صاحب کو اس دعوت نامے کی بے حد خوشی اس لیے بھی ہوئی کہ انہیں اجمیر شریف حاضری دینے کا بہت شوق تھا. شادی کی تقریب میں بہت نامور کلاسیکل گانے والے موجود تھے. جب راج کپور نے ایک کلاسیکل بزرگ سے خان صاحب کا تعارف کروانے کے لیے کہا تو اس نے اسٹیج پر یہ لفظ کہے کہ میں نے اس بچے کو کبھی نہیں سنا, البتہ اس کے والد صاحب اچھا گاتے تھے. اس تعارف نے خان صاحب کے اندر ایک ایسا جذبہ اور جنون پیدا کر دیا کہ انہوں نے قوالی کے بجائے کلاسیکل گانا شروع کیا جس نے محفل کو ایسا رنگ دیا کہ ہر شخص جھوم اٹھا. اور پھر اسی بزرگ نے اسٹیج پر آ کر خان صاحب کی بے حد تعریف کی. 1978 میں میرے ایک دوست لندن میں رہتے ہیں, حاجی ہدایت اللہ صاحب, وہ پاکستان سے ہماری ریکارڈنگ کر کے لایا کرتے تھے. تو ایک ریکارڈنگ کر کے لائے, کہتے ہیں بھائی آپ اس کو سن کر دیکھیں. جب میں نے اپنے اسٹوڈیو میں اس کو سن کر دیکھا تو میں سمجھتا ہوں کہ جیسے کوئی روحانی آواز میرے دل میں اتر گئی. پہلی دفعہ سنتے ہی مجھے ایسے لگا کہ میں ایک ایسی آواز سن رہا ہوں جس کو تمام دنیا میں بہت اونچا نام ملے گا. تو میں نے اسی دن سے کوشش کر دی کہ اس آواز کو دوسروں تک کس طرح سے پہنچایا جائے. اور یہ آواز تھی خان صاحب, نصرت فتح علی خان صاحب کی, اور قوالی تھی.
1985 میں ہم نے پھر ایک کانسرٹ شروع کیا اور پہلی دفعہ میں نے ان کو یہاں کے مقامی لوگوں میں متعارف کرانے کے لیے یہاں پر وومٹ فیسٹیولز ہیں, ورلڈ آف میوزک آرٹس اینڈ ڈانس, جو کہ پیٹر گیبریل کی پروموشن کمپنی ہے, جہاں پر تمام دنیا کے فنکاروں کو وہ متعارف کراتے ہیں, ورلڈ میوزک کو ویسٹ میں متعارف کراتے ہیں. تو وہاں پر پہلا ان کا کانسرٹ میں نے جولائی 1985 میں مرسیا آئی لینڈ کولچیسٹر میں کروایا, اور وہاں کے موسیقی کے شائقین تمام دنیا سے آئے ہوئے تھے اور وہ اتنے مشہور ہوئے کہ بالکل ان پر وجد طاری ہو گیا. میں حیران تھا کہ بھئی ان کو کیا سمجھ آ رہی ہے, تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ کو قوالی جو یہ گا رہے ہیں الفاظ تو سمجھ نہیں آتے, لیکن آپ کس طرح سے یہ مست ہو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ کیوں کچھ یہ گا رہے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی, لیکن یہ جو راگاز اور یہ جو قوالی کر رہے ہیں وہ دل میں اتر جاتی ہے. Nusrat Fateh Khan, yes, I first heard him in Australia years and years ago when he first began recording for the Real World label. He toured Australia as part of the WOMAD festivals, which is World of Music and Dance festivals, which are held in all over Europe. And also we had a first one in Australia, and he came and played there. And I remember friends of mine coming back and being kind of elated of hearing his style of singing, the Sufi praise singing, and the fact that even after his concert was supposed to have finished, he was so enthralled with the music that he sang late into the night, and all the audience sat there for hours enthralled because they'd never heard his style of singing before, and the emotion that he put into it. All my friends came home going, oh, it was amazing. 1988 میں مجھے خط آیا پیٹر گیبریل کا کہ وہ لاسٹ ٹیمپٹیشن آف کرائسٹ فلم کے لیے میوزک سکور کر رہے ہیں, تو وہ چاہتے ہیں کہ خان صاحب کی آواز کو ریکارڈ کیا جائے اور پھر وہ دیکھیں گے کہ اگر خان صاحب کی آواز موزوں ہوئی تو اس کو یوز کیا جائے گا. پیٹر گیبریل نے انہیں برطانیہ اپنے اسٹوڈیو میں ریہرسل کے لیے بلایا. خان صاحب نے ابھی پہلی ریہرسل کے بول ہی گائے تھے کہ پیٹر نے ریہرسل بند کروا دی اور کہا کہ یہی بول مکمل ہے, اور یہ بھی کہا کہ انہیں تو ریہرسل کی ضرورت ہی نہیں ہے. پیٹر نے اسٹوڈیو 15 دن کے لیے بک کیا تھا, مگر نصر صاحب نے وہ کام چند گھنٹوں میں مکمل کر دیا. It was great for us. We had wonderful chances and working on the music for the Passion soundtrack. It was, I think, probably the most magical evening of that whole recording. And as a scene in the film, which is, comes the carrying of the Christ carrying the cross, and it is deeply spiritual music. Working together was fascinating, and we weren't quite sure how each other worked. I didn't want to offend him. I didn't know what he would be prepared to do or experiment with, you know, how loose he'd be. But in fact, he's an extraordinary improviser. He was capable of coming up with great melodies spontaneously, and I think there's only 2 or 3 other musicians I've ever met who can do that. But I think what he had perhaps better than them was a sense of overall structure. You know, as he was going into an improvisation, it seemed as if he had the sense of timing, the build, the peaks, the valleys, and the climaxes all in his head. Or it was magnificent composition if he didn't carry it in his head. So it was an amazing experience to be able to work with him, and I miss him enormously. اسی عرصے میں برطانیہ کے پاپ اور راک سٹائل کے نوجوان موسیقار بالی ساگو نے میجک ٹچ کے نام سے راک اور پاپ سٹائل میں مغربی آلات موسیقی, گٹار اور ڈرم وغیرہ کے ساتھ خان صاحب کی ایک البم ریکارڈ کی.
ਮੈਂ ਜਦ ਐਲਬਮ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ 1991 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜਿਕ ਟੱਚਸ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੈਨ ਉਦੋਂ ਸੀਗਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਡਿਡਨਟ ਲਿਸਨ ਟੂ ਨਰਨ ਨੁਸਰਤ ਇਨ ਦੋਜ਼ ਡੇਜ਼ ਇਟ ਵਾਸ ਅ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਫਾਰ ਮੀ ਟੂ ਮੀਟ ਹਿਮ ਥਰੂ ਓਰੀਐਂਟਲ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਐਂਡ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਯੈਸ ਆਈ ਲਵ ਟੂ ਡੂ ਐਨ ਐਲਬਮ ਵਿਦ ਹਿਮ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਐਲਬਮ ਕੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕੇ ਲੀਏ ਸਟੂਡੀਓ ਪਹੁੰਚੇ ਤੋ ਬਾਲੀ ਸਾਗੂ ਕਾ ਖਿਆਲ ਥਾ ਕਿ ਇਨ ਜਦੀਦ ਆਲਾਤ ਕੇ ਸਾਥ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਕਈ ਹਫਤੇ ਲੱਗ ਜਾਏਂਗੇ ਔਰ ਉਨ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਵਾਉਣਾ ਪੜੇਗੀ ਮਗਰ ਇਨ ਜਦੀਦ ਆਲਾਤ ਕੇ ਸਾਥ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਯਹ ਕਾਮ ਚੰਦ ਘੰਟੋਂ ਮੇਂ ਬਗੈਰ ਰਿਹਰਸਲ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆ ਤੋ ਬਾਲੀ ਸਾਗੂ ਔਰ ਇਨ ਕੇ ਸਾਥੀ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਗਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਆਏ ਇੱਥੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਫਲੋਰ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਮਾਈਕ੍ਰੋਫੋਨ ਦੇਤਾ ਸੀ ਮਾੜਾ ਕਿਹਾ ਡਰਮ ਬੀਟ ਬਰਾਤੀ ਸੀ ਪੰਜ ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 6 ਗਾਣੇ ਨਾ ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਕੋਈ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਪੈਣ ਨਾ ਰਸ਼ ਕਰਕੇ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੋਕਲ ਹੁਣ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਵੋਕਲ ਵੀ ਲੱਕਲੀ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਫਾਈਨ ਟੌਪ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਪਰਫੈਕਟ ਵੋਕਲ ਸੀਗਾ ਉਹੀ ਵੋਕਲ ਤੁਸੀਂ ਮੈਜਿਕ ਟੱਚ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਮੈਜਿਕ ਟੱਚ ਨੇ ਬਰਤਾਨੀਆ ਕੈਨੇਡਾ ਵਗੈਰਾ ਜੈਸੇ ਮੁਮਾਲਿਕ ਮੇਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਔਰ ਭਾਰਤੀ ਨਸਾਦ ਐਸੇ ਨੌਜਵਾਨੋਂ ਮੇਂ ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਹਾਸਿਲ ਕੀ ਜੋ ਮਾਡਰਨ ਭੰਗੜੇ ਔਰ ਪੌਪ ਰੌਕ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕੇ ਸਿਵਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਥੇ ਬਟ ਆਫਟਰ ਆਈ ਮੇਡ ਦ ਐਲਬਮ ਵਿਦ ਹਿਮ ਜਦ ਅਸੀਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਮੈਂ 100% ਕਨਵਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਫੈਨ ਆਫ ਨਸਰਤ ਫਤਿਹ ਅਲੀ ਖਾਨ ਐਂਡ ਵਾਜ਼ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਕਿਡਸ ਐਸ ਵੈਲ ਯੰਗਸਟਰਸ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਵਰੀਵੇਅਰ ਯੂ ਗੋ ਦੇ ਵਰ ਪਲੇਇੰਗ ਮੈਜਿਕ ਟੱਚ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਜੂਲੇ ਜੂਲੇ ਲਾ ਮੇਰਾ ਪਿਆ ਘਰ ਆਇਆ This was the main thing that stuck out about Nusrat Fateh Ali Khan, his ability to record a song in one take. Not many artists can do that in the world. عرصے میں پاکستان کے اندر تیار ہونے والی ایک ماڈرن میوزک البم کا میوزک ایم مرشد گروپ سے خان صاحب نے اپنی نگرانی میں بنوایا خان صاحب کی دھنوں اور آواز پر ایم مرشد کے ردھم نے ایسے پاکستانی نوجوانوں کو چونکا دیا جو غیر ملکی پاپ اور راک میوزک سنتے تھے جو فرسٹ البم ہم نے اکٹھا جو 90 میں کیا تو وہ دم مسکلندر تھا اکھیاں اڑیک دیا اور ایک پل چین نہ آوے سجنا تیرے بنا کسی دا یار نہ بچھڑے یہ آئٹم تھے اور میں اللہ کا نام لے کے میں نے وہ کام پہ شروع کیا اور مجھے سب سے بڑی خوشی کی بات یہ تھی کہ خان صاحب نے مجھے کہا کہ یار آپ کو جو جو اس میں چاہیے نا جو آپ کی ایک ریکوائرمنٹ ہے نا جو آپ کو اس میں انسٹرومنٹس چاہیے وہ آپ لو آپ کو کسی چیز کی وہ نہیں ہوگی کہ جی بجٹ میں کوئی فرق ہے یا کوئی ایسی بات جب ایسے مغربی ٹیسٹ رکھنے والے پاکستانی نوجوانوں کی کاروں اور محفلوں میں خان صاحب کے گیت گونجنے لگے تو ان کے والدین اس بات سے بہت خوش ہوئے کہ ہمارے ملک میں کوئی ایسا فنکار پیدا ہوا ہے جو صوفیہ کے کلام اور نعتیہ قوالیوں کے ساتھ ان نوجوانوں کے بیڈ رومز میں گھس گیا ہے خان صاحب نے قوالی میں دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق نئی نئی تبدیلیاں کر کے جدت پیدا کی ان سے قبل قوالی بہت طویل ہوتی تھی بعض اوقات تو ایک قوالی ہی دو دو گھنٹے تک چلتی رہتی خان صاحب نے قوالی میں مشرق و مغرب کے کئی نئے رنگ ڈالے خان صاحب نے ہی قوالی میں کلاسیکل ڈالا اور اس میں ایسے ایسی لے کاری کی کہ سرگم کو قوالی کا ضروری حصہ سمجھا جانے لگا تبلے اور لے کی جگل بندی قوالی میں انہوں نے ہی ڈالی
خان صاحب کا سرگرم اتنا مقبول ہوا خان صاحب کا سرگرم اتنا مقبول ہوا کہ بھارتی فلموں کے گانوں کو بھی سرگرم کے بغیر ادھورا سمجھا جانے لگا. ہر ایک دی زبان تے انہاں دے گیتاں دے بول نے, بچے وی سیانے وی میڈے ساریاں دے, او سارے دے وچ بہت فیمس ہے. انگلش میڈیا دے چن کے او پیوروٹی دی مثال آندی سی یا ہور وڈے وڈے آرٹسٹاں دی. ساڈے لئی ایہ ایک فخر دی گل سی نصرت فتح علی صاحب, وی کین آلویز ریفر ٹو ہم کہ وی ساڈے کول وی ہے کوئی ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ. ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣੇ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਲਾਹਿਆ ਗਿਆ ਔਰ ਪਿਆਰ. ਇਟ ਇਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਦੈਟ ਅਪੀਲਸ ਟੂ ਪੀਪਲ ਔਨ ਦ ਹੋਲ. ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੇਨਲੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਇਟਸ ਗਾਟ ਐਨ ਅਰਥੀ ਫੀਲ ਟੂ ਇਟ ਐਂਡ ਇਟਸ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਵੈਰੀ ਕੈਚੀ ਐਂਡ ਲਾਈਕ ਹਿਸ ਸਕਸੈਸ ਸਟੋਰੀ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਦੈਨ ਅਪੈਰੈਂਟ. And it's obviously because people love his music. I think we know it's aur pyar ho gaya, so I'm quite happy about that. Ji, 95 mein aur pyar ho gaya ka music diya Hindustan mein. Uske baad kacche dhaage ka diya music aur kartoos ka diya music aur unka ek gana bahut maqbool hua Dhadkan film mein. But what I like about Nusrat ji's music is that the way he has managed to fuse the Western with Indian classical as well as folk, it just enthralls you. I also like his lyrics, which are very beautiful, though they are in Punjabi sometimes. They're very attractive, very poetic. سو 88 اور 89 تک دنیا بھر میں ان کی مقبولیت اس قدر بڑھ گئی کہ ہالی ووڈ سے بالی ووڈ تک ان کی ڈیمانڈ ہونے لگی. ان کے کیسٹ امریکہ, جاپان, فرانس, افریقہ اور اسرائیل تک بکنے لگے. I just found his voice quite remarkable and so expressive. It was a voice and a musical instrument all rolled into one. He was actually touched from God, from Allah, by just having this unique ability to sing as if he's a conduit from not just a god but from the whole of the universe. And I know that sounds expansive, but I do feel that. He was just a voice which, his voice came from where? Nowhere. But it came from everywhere. And such was the range of his emotion that he could charge up an audience. When I've seen him play live, he would charge up an audience with huge amounts of vitality and energy and happiness. And really, when these people left, it wasn't like going to a Western rock concert where people go to have their eardrums burst and to sing along with some, you know, great songs. With Khan Saab, it was a spiritually uplifting experience watching him. What happened with Bandit Queen was that Shekhar Kapoor always wanted to use Khan Saab's voice in the film because he knew of the texture and the way in which Khan Saab could go through the whole range of emotions, and he wanted his voice to feature throughout the film where music was needed. Saab was over here. He came into this room and sat down on three or four occasions when we were working on ideas for the film. And this was when, I've never experienced this before and maybe I won't again, but people talk about getting a chill up their spine, up the back of their neck.
And I'd always read and heard about this and thought this is all to do with ghosts and strange things and strange phenomena. But whilst I was sitting here, I'd prepared a backing track for him to sing to. And I was sitting here, he was sitting over where you are now, and just singing into the microphone. I had the headphones on, and I just had what can only be a sort of mystic experience, because his voice just grabbed me. دنیا بھر میں ان کے کانسرٹ ہونے لگے. غیر ممالک کے لوگوں کو ان کی زبان سمجھ میں نہیں آتی تھی اور نہ ہی کوئی ان کا ترجمہ کرتا تھا, مگر ان کی آواز کے انداز کو سن کر دنیا بھر کے لوگ کھڑے ہو کر اور جھوم جھوم کر داد دیتے تھے. صاحب نے اس دور میں جنگ فارم لندن میں انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ مجھ سے قبل یورپ میں ہرے کرشنا ہرے راما میوزک کی دھوم تھی, مگر مجھے فخر ہے کہ اب پوری دنیا میں اللہ ہو رہی ہے. راما میوزک کی دھوم تھی مگر مجھے فخر ہے کہ اب پوری دنیا میں اللہ ہو رہی ہے. یہ کمی جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا, چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا, راد حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا, تب نہ تھا کچھ یہاں, تب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو. اللہ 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 Ladies and gentlemen, our first guest has been singing since the age of 16 in the Qawwali style, which has been a family tradition for over 600 years. He has performed all over the world and with many famous Western artists, including Peter Gabriel and Nigel Kennedy. He is a professor of the Washington University and has an honorary doctorate. There are 10 members of the band, including Farouk, his brother. Ladies and gentlemen, will you please welcome Nusrat Fateh Ali Khan. Thank you. It is my greatest pleasure to perform at this Nelson Mandela charity concert. He is the symbol of equality and peace. And I will play Sufi music called Qawwali, which preaches peace, unity and love.
خان صاحب کرکٹ کے بہت بڑے فین تھے. 1992 کا ورلڈ کپ کھیلنے والے بعض کھلاڑیوں کے بتانے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے جذبے کو بھڑکانے کے لیے خان صاحب کے کیسٹ ساتھ لے کر گئے تھے اور ورلڈ کپ کے دوران سنا کرتے تھے. عمران خان, جاوید میاداد, عاقب جاوید جیسے کھلاڑیوں سے ان کی بہت دوستی ہو گئی تھی. ورلڈ کپ سے پہلے جب پوری پاکستان کی ٹیم جب انوالو ہو گئی تھی خان صاحب کے ساتھ, اور خان صاحب نے بڑے پاکستان ٹیم کے لیے کافی مطلب میں یہ کہوں گا کہ کتنے گانے اور کتنے والی اس قسم کی اور ٹیم کے ساتھ اتنے اٹیچ ہو گئے تھے کہ ہر ہمارا پلیئر جو تھا وہ ان کی کیسٹ جو اللہ ہو اور یہ چیزیں جو تھیں وہ بڑی سنتے تھے. اور تھرو آؤٹ جتنا ہمارا عرصہ رہا کھیل میں, ہم یعنی کہ پوری پوری ٹیم جو تھی اکثر ان کی یعنی کیسٹ ہمارے ساتھ ہوتی تھی اور سنتے رہتے تھے. ہاں سر, تو فین تو کرکٹ کے تھے لیکن وہ بہت قریبی پھر دوستی ہوگی ان کے ساتھ. خان صاحب کی دوستی تو اس دوران زیادہ ہوئی جب عمران خان کو ضرورت پڑی چیریٹی شو کے لیے, تو برمنگھم میں مسعود چشتی صاحب ہیں, ان کے دوست تھے عمران خان کے. چشتی صاحب بولے عمران خان کو ہمارا خان بہت بڑا ہے, جیسے تم اپنے آپ عمران خان مانتے تو ہمارے پاس یہ خان جسے کو تمام دنیا مانتی ہے. تو پھر جب اس نے سنا تو اس نے خاص زار کی عمران خان نے کہ میرے یہ چیریٹی کے لیے شو کریں. تو تمام دنیا میں کی امریکہ سے لے کر افریقہ, ساؤتھ افریقہ, مطلب جتنے بھی لوگ گئے ہم ان کے شو, مڈل ایسٹ میں سارے شو کیے, یورپ میں کافی ہم نے ان کی ہیلپ کی عمران خان کی. بلکہ عمران خان تھک گیا تھا, کہنے لگا خان سے حالانکہ میں سپورٹ مین ہوں, میں تھک گیا ہوں لیکن آپ نہیں تھکے, یہ ہمارا فوجی ٹور ہے. اور صبح رات والی ہوتی, صبح پھر دوسری فلائٹ پر دوسرے شہر جاتے تھے, دوسرے ملک میں سفر کر رہے ہیں. کبھی یہاں تمہیں ڈھونڈا کبھی وہاں پہنچا, تمہاری دید کی خاطر کہاں کہاں پہنچا. غریب مٹ گئے پامال ہو گئے لیکن کسی تلک نہ تیرا آج تک نشان پہنچا. ہو بھی نہیں اور ہر جاؤ, ہو بھی نہیں میں کس شان سے تو جلوہ نما ہے, تو جلوہ نما ہے, تو جلوہ نما ہے, ہر ذرے میں تو جلوہ نما ہے, ہر ذرے میں کس شان سے تو جلوہ نما ہے. حیران ہے مگر عقل کے کیسا ہے تو کیا ہے. تجھے دیر و حرم میں میں نے ڈھونڈا تو نہیں ملتا, تجھے دیر و حرم میں میں نے ڈھونڈا تو نہیں ملتا, مگر تشریف برما تجھ کو اپنے دل میں دیکھا ہے. تم ایک گورکھ زندگی کے آخری دنوں میں عمران خان سے ان کے اختلافات پیدا ہو گئے تھے, کیونکہ ان کی چیریٹی کے لیے کام کرنے والا ایک رضاکار خان صاحب کو کاروباری دھوکہ دے گیا تھا. انہیں اختلافات کی وجہ سے خان صاحب نے لندن میں عمران اور جمائمہ کے ایک پروگرام میں لیڈی ڈائنا کی موجودگی کے باوجود گانے سے انکار کر دیا, اور خان صاحب کا گروپ پرفارمنس کے بغیر ناراض ہو کر اسٹیج سے اتر آیا. عمران خان سے ان بلا وجہ کے اختلافات کا خان صاحب کو بہت دکھ تھا. ڈس اپوائنٹمنٹ ان میں آئی تھی, نظر آئی تھی
کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ لندن میں جب ہم لاسٹ ٹائم ملے پھر ایک دو ایسے واقعہ ہو گئے تھے کہ ان کو پتہ نہیں اور ان کے پاس, کیونکہ ہر آدمی تھوڑا بیزی بھی ہوتا ہے اور اپنی مصروفیات میں ہر دفعہ وہ آن اسپاٹ آن ٹائم نہیں دے سکتے. یہ ان سے میری بات ہوئی تھی جبکہ ان کو تھوڑا سا ایک گلہ تھا کہ اگر میں نے وقت نہیں دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے ایک دم کسی اور کو ایک دم لے لیا, میں نے اتنا کام کیا تھا. یہ چیزیں انہوں نے بالکل میرے ساتھ کہی تھی اور ان کو تھوڑی ڈس اپوائنٹمنٹ جو تھی وہ تھی ضرور تھی. عمران خان سے وجہ اختلاف کی یہ ہوئی کہ پاکستان میں عمران نے بولا لیڈی ڈیانا سننا وہاں سنا تھا, ادھر سننا چاہتی ہے یہاں لندن میں, تو ہم پاکستان میں تھے. خان سے نے پوچھا دیکھیں اگر وہ ایک آدمی نے ہمارے ساتھ تعلقہ نہیں ہے, اگر وہ آدمی ادھر ہوگا تو ہم کوالی نہیں کریں گے. تو خان صاحب نے مجھے بولا بھی بائی ڈیٹیل ہائیں عمران خان سے. عمران خان نے پھر اپنے سیکٹری کو فون کیا اسپتال میں بائی ریٹرن لکھ کر دے دیں. جب ادھر آئے لندن میں تو عمران خان شو میں گئے تو وہاں آدمی وہ تھا جس کے ہم ایگریمنٹ ہمارا ہوا تھا عمران صاحب, یہ آدمی ہوگا تو کوالی نہیں میں کروں گا. تو جب وہاں گئے تو عمران خان میں ملا, مجھے وسیم اکرم ملے, اجاز ملے دونوں, وہ کہتے وہ تو ادھر پھر رہا ہے, لکھانے کا کیا فائدہ آپ کو, تو وہ تو آدمی ادھر ہے. جب میں اندر گیا تو عمران خان اپنے ہوٹل میں, تو وہ عمران خان کہتے ہیں اقبال یار یہ چلا جائے گا آپ خان صاحب کو لے آئیں. جب باری آئی خان سے کوالی کرنے کی تو سب سے آگے وہ آدمی بیٹھا تھا, تو خان صاحب نے دیر سے فوراً وہ گرمی کھا کے تو وہ ساری محل چھوڑ کے چلے گئے. تو اس وقت جماما رو رہی تھی, وہ سب پریشان ہوئے کیا ہوا, پتہ نہیں کیا ہو گیا, وہ خان صاحب تو کوالی نہیں ہو رہی. تو ہم اپنے فلیٹ پر واپس چلے گئے. تو یہ اختلافات کی وجہ سے, اس آدمی کی وجہ سے عمران خان کو سوچنا چاہیے تھا یار میرے تو اتنی ہیلپ کی ہے, اتنے میرے اسپتال کے لیے کام کیا ہے, ایک آدمی کا تو تمام لوگوں کو ناراض کر دیا. تو اصل وجہ یہ تھی. محمد ایوب کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ عمران خان نے انہیں ملک سے باہر متعارف کروایا تو وہ غلطی پر ہیں. نصرت فتح علی خان تو 1984-85 میں ہی بہت مقبول ہو گئے تھے, اس لیے عمران خان کو ان کی ضرورت پڑی. ہاں صاحب تو پہلے سے ہی ہیں اور ان کی تو مطلب ہسٹری چلی آ رہی ہے, باپ داداؤں سے چلے آ رہے ہیں. تو اگر یہ کہنا کہ نہیں ہماری وجہ سے فیمس ہوئے, نہیں, ایک آدمی ٹیلنٹ ہے اس نے, یعنی کہ اس ہم کہتے ہیں ہمیں ان کی ضرورت پڑی, ان کو ہماری ضرورت کیا پڑے گی, وہ تو آلریڈی اتنے دنیا میں جاتے تھے, دنیا میں لوگ جانتے تھے, رائٹ. تو ہم نے, میں یہ کہوں گا کہ ان کی وجہ سے ہم تھے, ان کی ایک چیز ایسی تھی کہ ہمیں اتنا یعنی کہ اس نے انجوائے کرایا, اس چیز نے ہمیں یعنی ہمارے دلوں میں بیٹھ گئی, ورنہ اتنا آسان نہیں ہوتا کہ کسی کے دلوں میں بیٹھ جانا. تو آپ دیکھیں کہ جہاں جہاں وہ گئے, جب تو لوگ جانتے ہوئے, ہم پاکستان میں میں نہیں سمجھتا کہ اتنے لوگ جانتے ہوں گے جتنے دنیا میں جانتے تھے ان کی, جو یعنی کہ انہوں نے ایسی ایسی جگہ, اب جیسے جاپان جیسی جگہ, جرمنی جیسی جگہ جہاں ہماری لینگویج کو سمجھنے والے نہیں, مگر آج دیکھتے ہیں کہ وہاں کے لوگ جو ہیں وہ تو اس وقت جانتے تھے جب پاکستان میں لوگ نہیں جانتے تھے. 1994-95 کے عرصے میں خان صاحب نے تقریباً درجن بھر ہالی ووڈ کی فلموں کے لیے گیت ریکارڈ کروائے اور کئی سینز میں بیک گراؤنڈ میوزک دیا. خود پاکستان آ کر سرگم اسٹوڈیو میں خان صاحب سے ریکارڈنگ کرواتے تھے. بمبئی
मुंबई में जब वो तशरीफ लाए थे तो एक फिल्म थी जिसमें मैं उनके साथ गाने लिख रहा था। उसी दरमियान चिमनी वालों ने उनसे बात की, मुझसे बात की कि एक म्यूजिक एल्बम क्यों ना साथ में बने आप लोगों का, जिसका नाम संगम था। थोड़े फासले पे एक जगह है मड आइलैंड, जहाँ पर समंदर के किनारे एक बड़ा खूबसूरत गेस्ट हाउस है चिमनी वालों का, जहाँ पर हम दोनों को ठहरा दिया गया और कोई 6-7 दिन हम वहाँ रहे और सुबह से शाम तक एक साथ थे। और सुबह समंदर के किनारे वो खूबसूरत सा बंगला था जहाँ लॉन में सुबह बैठ जाते थे नुसरत साहब, और मैं देखता था कि घंटों वो अपने सांस पे एक धुन को बजा रहे हैं और फिर वो समंदर की तरफ देखने लगते, फिर बजाते रहते थे। मुझे ऐसा लगता था जैसे मौसीकी इस आदमी के लिए एक इबादत है, जैसे ये खिलौना है जिससे एक मासूम बच्चा खेल रहा है। मुझे कभी कभी लगता था कि आदमी एक समंदर है कि जिसमें न जाने कितने सुर, न जाने कितने राग, न जाने कितनी धुने हैं, छुपा हुआ है। इन दिनों में खान साहब इतने मसरूफ हो गए थे कि इनसे वक्त लेने के लिए और रिकॉर्डिंग की प्लानिंग करने के लिए अमेरिका, बरतानिया, जापान और फ्रांस के म्यूजिक प्रमोटर और फिल्म साज कई कई हफ्ते लाहौर के होटलों में कयाम करके कतार में लगे रहते थे। इन्हीं दिनों में कनाडा में माइकल ब्रूक की एल्बम नाइट सॉन्ग ने दुनिया में धूम मचा दी। आखिरी दिनों में इनकी मकबूलियत दुनिया में इस कदर बढ़ गई कि मैडोना, माइकल जैक्सन और अतालवी ऑपरा सिंगर पावर्टी जैसे फनकार भी खान साहब के साथ मिलकर रिकॉर्डिंग करवाने की ख्वाहिश जाहिर करने लगे। यहाँ तक कि लंदन की एक मशहूर म्यूजिक कंपनी $6 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट लेकर हॉस्पिटल आ गई, जिसमें खान साहब ने इन सब फनकारों के साथ परफॉर्म करना था, लेकिन तबीयत की नासाजी की वजह से खान साहब ने इन्हें कुछ अरसा इंतजार करने को कहा। हॉलीवुड के यूनिवर्सल स्टूडियो के एक कॉन्सर्ट में मैडोना ने उन्हें सुना तो बैक स्टेज पर आकर खान साहब से खुसूसी तौर पर मिलकर अपने साथ गाने की ख्वाहिश की। खान साहब को वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी के म्यूजिक डिपार्टमेंट में लेक्चरर की पोस्ट से भी नवाजा गया। इस तरह वो वॉशिंगटन के अलावा फ्रांस में भी मौसीकी के लेक्चर देने के लिए जाते और म्यूजिक के कई स्टूडेंट्स और वहां के बाद म्यूजिक के लेक्चरर्स को भी नई नई चीजें सिखाते। लेकिन मजे और हैरत की बात यह है कि पाकिस्तान के क्लासिकल गाने वाले अक्सर घरानों ने इनके फन को दिली तौर पर तस्लीम न किया। इनमें से अक्सर को अगर मजबूरन खान साहब की तारीफ करनी पड़ती तो वो तारीफ इस कदर गोलमोल अंदाज में करते कि इनकी बातों के सही मायने निकाले जाएं तो खान साहब बहुत छोटे और आम से फनकार मालूम होते हैं। असल बात यह है कि उस आदमी ने इतनी गैरत की कि उसके बाद उसने हमारे से एक काम लिया जो उन्होंने कैसेट में जो वेस्टर्न म्यूजिक का काम हमने मेरे भाई, मेरे भतीजे, मेरे बेटों ने और मेरे शागिर्दों ने उनके कैसेटों का इतना सजाया और मेरे बेटों ने ऐसी अरेंजमेंट की कि उनके कैसेट जितने थे उनके गाने में वेस्टर्न म्यूजिक आने से उनका दुनिया में नाम हो गया। तो लिहाजा आज भी वेस्टर्न म्यूजिक जो है ना, किसी गाने में भी, देसी गाने में भी वेस्टर्न म्यूजिक, जब तक मेरा खानदान किसी सिंगर के साथ नहीं बजाएगा वो सिंगर भी हिट नहीं हुआ। इनमें से अक्सर खान साहब की तारीफ करते हुए कहते कि खान साहब को मुल्क से बाहर जाने का मौका मिल गया, बस इसी वजह से वो मशहूर हो गए। जबकि हकीकत ये है कि इसी गलत फहमी की बिना पर ऐसे दर्जनों फनकार गैर ममालिक के दौरे कर करके हलकान हो गए, मगर अपने फन में नुसरत फतेह अली खान जैसे जौहर ना होने की बिना पर घूम फिर कर वहीं के वहीं पहुंच गए। यानी खान साहब जैसा मकाम तो क्या वो इनकी एक सीढ़ी को भी छू ना सके। जो लोग उनकी कभी जलवत में या खलवत में बैठे तक नहीं थे, बाज़ औक़ात वो ऐसी बातें करते हैं
خان صاحب کے بارے میں کہ جی وہ یہ کرتے تھے وہ کرتے تھے. مجھے تو یہ بھی معلوم ہے کہ رات کو سوتے ہوئے خان صاحب کیا کرتے تھے, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کرتے. وہ سگریٹ تک نہیں پیتے تھے اور سوتے ہوئے بھی ان کا پاؤں ہلتا رہتا تھا اور وہ کی بورڈ پہ انگلیاں ان کی رہتی تھیں اور وہ تخلیق کرتے رہتے تھے. استاد نصرت فتح علی خان کی شخصیت پر لوگ حیران ہوتے تھے کہ پوری دنیا میں اپنا نام اور مقام بنانے والے فنکار میں کوئی عیب نہیں تھا, جبکہ موسیقی سے تعلق رکھنے والے 90% لوگ پان کے بغیر جینے کا تصور بھی نہیں کرتے, اور خان صاحب موسیقی کے بے تاج بادشاہ نے کبھی پان کا شوق بھی نہیں کیا. 86 وچ میں اپنی پہلی کیسے کڈی اودو ہی اورینٹل سٹار نال, تے اورینٹل سٹار ایجنسی نال ہی خان صاحب کام کردے سی. اوتھے مطلب 87 چ انہاں نال ملاقات ہوئی, کیونکہ میں انہاں دے مطلب کمپنی تھرو ہی انہاں نوں سنیا. اتنے انہوں نے کیسٹاں جب سنیا میری بڑی دل کی تمنا سی میں انہوں نے ملاقات کرا. میرا فیوریٹ جڑا سی کہ نت خیر منگا سونے میں تیری دعا نہ کوئی ہور منگ دی. وہ بھی زندگی کے 49 سال میں ہی تھے کہ امریکہ میں ان کے طبی معائنے کے دوران پتہ چلا کہ ان کے گردے فیل ہو چکے ہیں. ڈاکٹرز نے انہیں ڈائلسس کے علاج پر لگا کر جلد از جلد گردے تبدیل کروانے کا مشورہ دیا. وہ اس صورتحال سے بہت پریشان ہوئے. انہوں نے یہ خبر میڈیا سے چھپانے کی بھی مرتے دم تک کوشش کی. وہ گردے کا انتظام کرنے اور اپنے گھریلو اور کاروباری معاملہ سنبھالنے کے لیے پاکستان آئے. پاکستان میں وہ باقاعدگی سے ڈائلسس کروانے لگے. خان صاحب کی بیوی کی بہن نے اپنا گردہ دینے کی آفر کی اور ان کے خون کا گروپ بھی خان صاحب سے میچ کر گیا, مگر امریکہ جا کر گردہ تبدیل کرانے کے پروگرام میں تاخیر ہوتی چلی گئی. خان صاحب اپنے انتقال سے 7 روز قبل گردہ تبدیل کروانے کے لیے پروگرام کے مطابق لاہور سے امریکہ کے لیے روانہ ہوئے. سفر طویل ہونے کی وجہ سے انہوں نے راستے میں تھکاوٹ دور کرنے کے غرض سے چند دن کے لیے لندن میں رکنے کا فیصلہ کیا. ان کے سیکرٹری حاجی اقبال بھی ان کے ہمراہ تھے. لندن کے ہیترو ایئرپورٹ پر اتر کر ابھی انہوں نے ایک ہوٹل میں چیک ان ہی کیا تھا کہ ان کی طبیعت خراب ہونے لگی. وہ چند لمحوں کے لیے لیٹ گئے, مگر طبیعت بحال نہ ہوئی تو انہوں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ مجھے ہاسپٹل لے چلو. ڈاکٹر ہارون کی مدد سے انہیں ہسپتال لے جایا گیا تو ڈاکٹروں نے فوری طور پر ڈائلسس کرنے کا فیصلہ کیا. خان صاحب کی طبیعت ڈائلسس کے بعد بھی بحال نہ ہوئی تو انہیں ہسپتال میں داخل کر کے مزید ٹیسٹ کروانے کا فیصلہ کیا گیا. لندن کے اس پرائیویٹ ہسپتال کے ڈاکٹروں نے دوسرے روز جو ٹیسٹ کروائے ان کے ریزلٹس تیسرے دن آئے تو پتا چلا کہ خان صاحب کو ہیپاٹائٹس اے بی اور سی ہو گیا ہے. ڈاکٹروں نے اس کی وجہ بتاتے ہوئے کہا کہ یہ ڈائلسس مشین کی نالیاں تبدیل کیے بغیر ہی خان صاحب کے ڈائلسس کیے گئے ہیں, جس کی وجہ سے انہیں یہ پریشانی لاحق ہوئی ہے. The last time was in Los Angeles for a human rights organization witness. We'd been aware that Nusret was not well for some time, and the diabetic problem as well as the weight problem, and we were trying to encourage things forward with this kidney transplant. Doctor ne Khan sahab ko mashwara diya ki wo hepatitis ka ilaaj is hospital se mukammal karwane ke baad America rawana ho, کیونکہ اس کے علاج کے بغیر ان کا گردہ بھی تبدیل نہیں ہوگا. اس ہسپتال میں وہ 7 دن رہے. تیمارداری کے لیے آنے والوں کا تانتا بندھا رہتا تھا. جاوید میانداد بھی ان دنوں لندن میں تھے. وہ روزانہ صبح شام ملنے آتے تھے اور کبھی کبھی خان صاحب کو دبانا شروع کر دیتے تھے. دیکھنے میں خان صاحب اتنے بیمار معلوم نہیں ہوتے تھے کہ کسی دوست کو بھی شک گزرے کہ شاید یہ ان کے آخری دن ہیں. ڈاکٹر نے بھی تسلی دی اس وجہ سے خان صاحب کی بیگم اور اکلوتی بیٹی یا اور فرد کو لندن آنے کو نہیں کہا گیا. سانو پتا سگا نصرت فتح علی خان ہے گا تھوڑا ایل, اور دی ہیلتھ ہے گی ویک. وی ور آل ہوپنگ دیٹ ہی ول بی اوکے. ہی از گیٹنگ گڈ ٹریٹمنٹ, ہی از گیٹنگ گڈ لوکنگ آفٹر فرام ڈفرنٹ ڈاکٹرز اراؤنڈ دی ورلڈ ایون. میڈم نور جہاں بھی ان دنوں لندن میں علاج کے لیے آئی ہوئی تھی. وہ ویل چیئر پر بیٹھ کر ان سے ملنے آیا کرتی تھی. جب وہ آخری دن ان سے ملنے آئیں تو ویل چیئر سے اٹھ کر خان صاحب کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ گئیں اور انہیں تسلیاں دینے لگیں. سمندر کو سمندر
انتقال سے ایک روز قبل تقریباً صبح کے وقت ہیپاٹائٹس کے ایک مشہور اسپیشلسٹ کے کہنے پر خان صاحب کو اچانک ہیپاٹائٹس کا تیز ترین انجیکشن لگا دیا گیا. انجیکشن لگنے کے چند گھنٹے کے بعد ان کی طبیعت سنبھلنے کے بجائے زیادہ خراب ہونے لگی. شام کو تقریباً 8 سے 9 بجے تک ان کا پیٹ اس قدر سخت ہو گیا کہ سانس لینا مشکل ہو گیا. پاکستانی ڈاکٹر تھے جو ان کا علاج کر رہے تھے, تو وہ آخری دم تک رات کے تقریباً 12 بجے میں طبیعت خراب, پیٹ سخت ہوتا جا رہا تھا, تو نرسیں وغیرہ بار بار فون کرتی تھی, ہاں کرتے تھے ہمارا جو ڈاکٹر اس کو بلائے, تو ڈاکٹر کہا میں صبح آؤں گا, صحیح رہا انتظار کرتے وہ نہیں آیا. صبح 5 سے 6 بجے کے درمیان خان صاحب کی طبیعت مزید خراب ہو گئی. جونیئر ڈاکٹرز اور نرسوں نے انہیں ایمرجنسی وارڈ میں لے جانے کا فیصلہ کیا اور انچارج ڈاکٹروں کو سختی سے فون کر کے آنے کو کہا گیا. تو پھر وہ ڈاکٹر اس وقت پہنچا جب خان صاحب ایمرجنسی وارڈ میں پہنچ چکے تھے. خان صاحب کو 2-3 گھنٹے ایمرجنسی وارڈ میں ہو گئے تھے کہ ان کے دوستوں نے ہسپتال آنا شروع کر دیا. یہ سب لوگ ہسپتال میں خان صاحب کے خالی کمرے میں بیٹھے ان کے لیے دعائیں کر رہے تھے کہ اچانک ایمرجنسی وارڈ سے خبر آئی کہ خان صاحب خالق حقیقی سے جانے. اکھیاں دے وچ پتھرو لے کے دیکھاں داواں بیک سنا خانے رسول تھا, اس کو اسی عقیدت احترام سے اس کی منزل تک پہنچایا گیا. Yes, I was very, very shocked and very surprised. But nobody was ready for something drastic to happen. Hazrat Fateh Ali Khan Sahib, it's tremendous loss for me personally and for all of us. میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب جیسی عظیم ہستیاں اس دنیا میں صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں, اور ان کو ریپلیس کرنا یا ان کا نعم البدل ڈھونڈنا یہ میرے خیال میں ناممکن ہے, اور میں نہیں سمجھتا کہ ان کا خلا پر کیا جا سکے گا. جیسا انسان میرے خیال میں مشکل ہے. آرٹسٹ پتہ نہیں کی کچھ اپنے نال لے رہا, کنیاں کمپوزیشن کنیاں چیزاں ہور مطلب کنی روداری اپنے نال لے رہا, سو 10 سال ہور رہ جاندے تاں انہاں تو دنیا نو بہت کچھ وہ دے سکتے. ویسے تو اتنا بھنڈار دے گئے کہ اگلی صدی تک مطلب لوگ انہوں سنتے رہن گے, انہوں صدیاں تک سنتے رہن گے. جب انہوں میں ایئرپورٹ سے دیکھا تو مطلب بخش جب آیا تو میرے جانی دل کی جی ہاپا سی میرے جدا بہت ہی زیادہ میرا من خراب ہوا, وہ کر کے میرے اسی دن ہی دماغ چیا کہ میں مطلب انہوں کی روح کی شانتی لیے میں خان پاٹ کراؤں. خان صاحب کے انتقال کی خبر آسٹریلیا سے برطانیہ اور افریقہ سے امریکہ تک نشر ہوئی. ان کے انتقال پر لندن کے ایک گردوارے میں 3 دن تک تقریبات منعقد کر کے سوگ منایا گیا, جس میں سکھ بچے اور بوڑھے ان کی یاد میں عبادت کرتے رہے. خان صاحب کے انتقال کے بعد متعلقہ ڈاکٹرز نے عجیب سا بیان دیتے ہوئے کہا کہ ان کا انتقال ہارٹ فیلر کی وجہ سے ہوا ہے, جبکہ دوسرے ہسپتال کے ڈاکٹر نے بتایا کہ خان صاحب کو تیز انجیکشن خاندان والوں کے مشورے کے بغیر نہیں لگانا چاہیے تھا. ویسے بھی خان صاحب کے لیے بہت سی دوسری بیماریوں کے ڈاکٹرز کا ایک پینل بٹھانا چاہیے تھا. اس احتیاطی تدابیر کے باوجود انجیکشن لگانے کے بعد ہر لمحے وہاں رہنے کی کوشش کرنی چاہیے تھی, اور طبیعت کی خرابی کی پہلی اطلاع ملتے ہی پہنچنا ضروری تھا. خان صاحب کے چند
سیشن بھی دوستوں اور عزیزوں نے لندن کے پرائیویٹ ہسپتال پر مقدمہ کرنے کا اعلان کیا۔ چند ہفتوں بعد خان صاحب کی بیگم ناہید نصرت لندن آئی تو انہوں نے علاج کرنے والے ڈاکٹروں سے وضاحت حاصل کرنے کے لیے ملاقات کی۔ اس موقع پر ان کے سیکرٹری حاجی اقبال اور لندن میں مقیم صحافی جو خان صاحب کے قریبی دوست تھے وہ بھی موجود تھے۔ ڈاکٹروں نے اپنی صفائیاں دینے کی کوشش کی۔ اس ملاقات کے بعد خان صاحب کی بیگم نے دوسرے عزیزوں سے مشورہ کیا مگر پھر یہ کہتے ہوئے مقدمہ دائر نہ کرنے کا فیصلہ کیا کہ میں ایک عورت ذات ہوں، عدالتوں کے چکر کیسے لگاؤں گی، ڈاکٹروں کے ساتھ انصاف کا فیصلہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑتی ہوں۔ ان کی رائلٹی کے حوالے سے کینیڈا میں قائم کیے گئے وکیلوں کے ایک پینل نے کہا کہ اگر دنیا بھر میں ان کی رائلٹی صحیح طور پر اکٹھی کی جائے تو ان کے خاندان کو ملینر ڈالر کے حساب سے ہر سال رائلٹی مل سکتی ہے۔ ان کے فن کو دنیا بھر میں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ خان صاحب کے زیادہ تر دوست انہیں داتا صاحب یا لاہور کے کسی اچھے مقام پر دفنانا چاہتے تھے مگر وقت کم ہونے کی وجہ سے فیصلہ نہ ہو سکا اور انہیں فیصل آباد میں امانت کے طور پر دفنا دیا گیا۔ مگر انہیں لاہور یا کسی اور جگہ منتقل کرنے کے لیے آج تک کبھی ان کی قبر کو نہیں چھیڑا گیا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ بعض ذمہ دار حلقوں اور میڈیا نے قبر کو کھودنے کے حوالے سے شرمناک افواہیں پھیلائیں اور خبریں شائع کی۔ دنیا بھر کے میوزک کے حلقوں کا آج بھی یہ مطالبہ ہے کہ انہیں لاہور میں منتقل کر کے ایک یادگار قائم کی جائے۔ ہمارے ملک کے بہت سے ایسے فنکار ہیں جو پاکستان کی وجہ سے دنیا میں مشہور ہوئے لیکن نصرت فتح علی خان وہ فنکار ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کا نام دنیا میں ہر جگہ جانا جانے لگا۔ الغرض کے ایک بہت بڑا فنکار بہت جلد اس دنیا سے رخصت ہو گیا لیکن اس دنیا سے جانے کے باوجود اپنے گیتوں کی صورت میں وہ آج بھی ہم سب میں شامل ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔